आदाब नाज़रीन, मैं सनम एजाज। रात के 9:30 बज चुके हैं और हिंदुस्तानी वक्त के मुताबिक रात 9:30 बजे हम प्रोग्राम आप तक पहुंचाते हैं। और पाकिस्तान में इस वक्त 9 बजे हैं और पाकिस्तान में इस वक्त गिनती हो रही है। दिन भर की वोट शुमारी, वोट जो पड़े हैं उसके बाद अभी गिनती हो रही है। और आखिरी आदाद शुमार जो कुछ मिनट पहले मुझे मिले हैं, उन आदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त इमरान खान की हिमायत याफ्ता जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो 107 नशस्तों पर लीड कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून जो 55 सीट, नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग 55 सीटों पे आया है और पीपीपी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जरदारी की पार्टी जो है 40 नशस्तों पे आगे बढ़ रही है। पाकिस्तान में आज इंतखाबात के दौरान सुबह 8 बजे पोलिंग शुरू हुई, लेकिन 8 बजे से पहले पाकिस्तान में इंटरनेट भी बंद कर दिया गया था। मोबाइल इंटरनेट बंद रहा था और पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन पर आज एक बार फिर सवाल उठे। वो इलेक्शन कमीशन जो पिछले काफी दिनों से या पिछले 2 सालों से लगातार सुर्खियों में है। पाकिस्तान की ताजा तरीन सिचुएशन क्या है? मेरे साथ स्काइप के जरिए 2 पाकिस्तानी सहाफी ज्वाइन कर चुके हैं। मेरे साथ इस वक्त शाहिद जमील हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद जमील साहब, अस्सलाम वालेकुम। और मेरे साथ ज्वाइन करेंगी बीनिश खान। दोनों पाकिस्तानी सहाफी और पाकिस्तान के इंतखाबात पे पूरी नजर रखी हुई है। दुनिया पूरी नजर रखी हुई है। हिंदुस्तान से लेके अमेरिका तक सबकी नजरें पाकिस्तान के इंतखाबात पर हैं। लेकिन शाहिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। मैं आपसे ही पहला सवाल जानना चाहूंगा, पाकिस्तान के आज के इंतखाबात, आमतौर पे पाकिस्तान इंतखाबात को दुनिया भर में जनरल इंतखाबात कहा जाता है, तो ये पाकिस्तान के इंतखाबात जनरल इंतखाब थे या जनरलों के, फौजी जनरलों के आज के इंतखाबात थे? अस्सलाम वालेकुम सनम भाई। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच। देखें, सारी सूरत हाल तो पूरी दुनिया के सामने पहले से वाज़ेह है और जो आज के इलेक्शन हमेशा की तरह जब इलेक्शन होते हैं जो होता है वही कुछ इस बार रवायत दोहराई गई है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि कोई ब्रेकिंग आपको देखने को मिलेगी तो वो ऐसा नहीं है। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि 5 बजे पोलिंग ख़त्म होती है और उसके बाद 5 के बाद फरिश्ते भी पोलिंग डालने के लिए आते हैं। तो उस सिलसिले में आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये आप नहीं कह सकते कि अभी तक। देखिए, ब्रेकिंग तो तब होगी ना कि जो नून लीग हार जाए, जिसके लिए सब कुछ एक लेवल फील्ड की गई है। लेकिन अगर वो हार जाती है तो ब्रेकिंग होती है, लेकिन अगर वो जीत जाती है तो फिर आप ना समझिए कोई ब्रेकिंग हुई, या फिर आप ये इलेक्शन वैसे ही नॉर्मल जैसे होते हैं वैसे ही। हमारे लिए कोई नई चीज नहीं थी। जो नई चीज थी वो ये थी कि सिर्फ एक पार्टी को जितवाने के लिए सब कुछ बराबर किया गया, हर तरह की जो है ना फैसिलिटेशन दी गई उसको। मैं शाहिद भाई, क्या ये जो इंतखाबात जो हैं हमने सुबह से देखा, दुनिया में पाकिस्तान के इन इंतखाबात को कोई मानेगा? बिल्कुल। देखें, उसकी वजह यह है कि आज जब दुनिया कहाँ पहुंच चुकी है और हम अभी भी जो ऐसे हथकंडे यूज कर रहे हैं, सोशल मीडिया को बंद कर दिया आपने, इंटरनेट बंद कर दिया आपने, और जो एक बुनियादी जरूरत है उसके बाद मोबाइल जो सर्विस आपने बंद कर दी, तो आपने खुद अपनी बेवकूफाना हरकतों से इन इलेक्शंस को मुतराजा बना दिया। अगर आप ये ऐसी हरकतें ना करते तो लोग किसी हद तक मानने के लिए तैयार थे। जो आपने प्री पोल रिगिंग की पहले से, जिस तरह आपने नॉमिनेशन पेपर्स छीने, जिस तरह की आपने बंदों को अगवा किया और एक स्पेसिफिक पार्टी को आपने फैसिलिटेट किया, लेकिन उसके बावजूद अब ये क्या करना जरूरी था कि इलेक्शन के दिन जब पूरी इंटरनेशनल मीडिया हमारे मुल्क में मौजूद है, और देखें ना, ये कोई एक पाकिस्तान एक आजाद मुल्क है, उसकी एक हैसियत है, तो आपने बिल्कुल उसको मजाक बना के रख दिया पूरी दुनिया के अंदर कि आपने मोबाइल सर्विस बंद कर दी, इंटरनेट सर्विस बंद कर दी। आमतौर पे पाकिस्तान में हिंदुस्तान को दुश्मन मुल्क कहा जाता है और आप दुश्मन मुल्क के मीडिया पे इस वक्त हैं। मैं जरा ये भी जानना चाहूंगा कि पाकिस्तान में जो हिंदुस्तान के लोगों की नजरें हैं उसमें एक बार फिर जो पाकिस्तान की इमेज थी, यूजुअली हिंदुस्तान में पाकिस्तानियों की इमेज जो है उनको दहशतगर्दी के साथ जोड़ के देखा जाता है, उनको सबसे दुनिया का सबसे निकम्मी कौम के तौर पे देखा जाता है। तो आज तो खुद पाकिस्तान के आसिम मुनीर, जनरल वहाँ के ISI वहाँ सबने साबित कर दिया कि इससे जालिम कौम तो दुनिया में और कोई हो नहीं सकती है, इससे जालिम फौज दुनिया की कोई नहीं हो सकती है जो अपनी कौम को ना बख्शे। वो दूसरों का क्या करेंगे? क्या ये मैसेज फौजी जनरलों तक है? मैं तो ये कहूंगा कि जो इलेक्शन कराना होता है ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन कमीशन का काम होता है। तो ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी बनती है कि वो इन चीजों की इनके ऊपर नजर रखें, और अगर कोई भी ऐसा इदारा, कोई ऐसी तीसरी मखलूक है जो उस पर असरअंदाज होने की कोशिश करती है तो वो उनको ना होने दें। आप जब तक आपके पास सबूत ना हो, आप किसी को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली नॉमिनेट नहीं कर सकते। लेकिन
جو الیکشن کمیشن ہے وہ بری طرح فیل ہوا ہے. اس نے ایک پارٹی کو فیسلٹیٹ کیا, آپ کس کے کہنے پہ کیا وہ بتا سکتے ہیں, بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن یہ سب کو جو نظر آ رہا ہے وہ ایسا ہی ہے. اور جو دوسری آپ نے بات کی ہے کہ ہندوستان کے اندر پاکستان کو دشمن, تو جو پاکستانی عوام اور ہندوستان کے جو میڈیا پہ ہو سکتا ہے, جو بڑے لیول پہ ہو سکتا ہے, لیکن جو عوام ہے بیسیکلی عوام ایک دوسرے کو دشمن نہیں سمجھتے, کبھی بھی نہیں سمجھتے, نہ ہی سمجھیں گے. پڑوسی تھے, پڑوسی رہیں گے. نہیں, پڑوسی تو وہ بات ہے, لیکن ایک نیریٹو ہے, ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے, دونوں طرف ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن اوورآل اس وقت امیدیں تھی پاکستان میں, پچھلے 2 سالوں سے جو آپ کچھ دیکھ رہا ہے, اس سے تو پاکستان ایکسپوز ہو گیا ہے دنیا بھر میں. عام طور پہ پاکستان کے بارے میں ایک امیج ہوا کرتی تھی, اسلامی ملک ہے, مملکت اسلامی ہے, آئٹم بم ہے, مسلمانوں کا خدائی فوجدار ہے. اب تو ایکسپوز ہو گیا پاکستان. اب پاکستان کس منہ سے دنیا میں جائے گا؟ خود پاکستان کے جنرل ڈالر کے لیے تو جائیں گے, پاکستانی جنرل, لیکن باقی دنیا میں ان کی امیج جو ہے وہ کیا رہی ہے؟ دیکھیں, یہ اس پہ آپ یک طرفہ نہیں کہہ سکتے. جو امیج کی بات کر رہے ہیں اس پہ آپ ایک چیز کو لے کے الیکشن جو تو ہمیشہ متنازع رہے ہیں, اور اس سے پہلے بھی متنازع رہے ہیں, اور آج بھی متنازع, یہ کوئی نئی بات میں نے پہلے کہا ہے نہیں ہے. اس حوالے سے آپ کہیں کہ یکدم نیگیٹو امپیکٹ بڑھ جائے گا, وہ تو جو پڑھنا تھا پڑھ چکا ہے. باقی دوسری حوالے سے اگر آپ بات کریں تو پاکستان کی ایک مضبوط خارجہ پالیسی ہے, اور خارجہ پالیسی کی بنیاد پہ وہ دنیا میں اپنے ریلیشنز بناتا ہے, اور اس نے کافی اچھے طریقے سے بنایا بھی ہوا ہے. اس سلسلے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے ایک طرفہ کہ پاکستان پہ الزام دیں. آپ ہندوستان کی طرف دیکھیں تو ان کے برابر کے شریک ہے وہ بھی دونوں چیزوں میں. اور بہرحال الیکشن کے حوالے سے اگر بات کریں تو الیکشن میں جو ہے نا وہ کافی ایکسپوز ہوا پاکستان دنیا کو. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن تھے. رائٹ ناؤ کیا سچویشن ہے پاکستان میں انتخابات میں, کیا لگ رہا ہے ابھی تک؟ تو مجھے جو ابھی کچھ دیر پہلے میں پاکستانی میڈیا, جس طرح اگر میں پاکستانی میڈیا کی بھی بات کروں, میں کل رات کو سنو ٹی وی پاکستان کا دیکھ رہا تھا, اور باضابطہ طور پر وہاں پہ فیک آڈیوز جو ہیں وہ عمران خان کے چلائے جا رہے تھے. لیکن پھر بھی اب وہی ہمارا سورس ہے, وہاں سے اس کو دیکھ رہا تھا, وہاں پہ بتا رہے تھے کہ 107 سیٹوں پہ عمران خان کی پارٹی جو ہے اس کے جو آزاد امیدوار ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں. مسلم لیگ نون کے 55 ہیں, یہ صرف 5 منٹ پہلے کی بات ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے 40 ممبرز لیڈ کر رہے ہیں. تو کیا ان نتائج کو آگے آپ کنٹینیو ہوتے دیکھ رہے ہیں, یا آخری لمحات میں کچھ گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے پاکستان میں؟ دیکھیں, انشاءاللہ نظر تو جو آ رہا ہے, اور جن حالات سے پاکستان گزر رہا ہے, جو مشکل حالات ہیں, اور جن حالات جس نہج پہ ہم پہنچ چکے ہیں, حالات کا تقاضا تو یہ ہے کہ جو فری اینڈ فیئر الیکشن جو اب تک کے جو دعوے کر رہے تھے, اب جو پولنگ پہ رزلٹ آ رہے ہیں تو ان کو کنٹینیو رکھا جائے, جو آ رہے ہیں ایگزیکٹ وہی آگے پہنچائے جائیں. تو تبھی آپ جو ہے نا وہ کہیں جو آپ کی جو کھوئی ہوئی ساکھ ہے اس کو بحال کر سکتے ہیں, اور آپ دنیا کے سامنے سر کھڑا کر سکتے ہیں. لیکن کہا کچھ بھی نہیں جا سکتا, یہاں پہ ایک سرپرائز کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ کو پتا ہے ہم سرپرائز دینے میں دنیا کو ماہر ہیں, تو ہم کچھ بھی ایکسپیکٹ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. موجودہ جو پوزیشن ہے اس میں پی ٹی آئی کے جو آزاد امیدوار ہیں وہ ایک واضح اکثریت سے جیت رہے ہیں, ٹھیک ہو گیا. لیکن رزلٹ صبح تک کیا ہوتے ہیں, تہجد کے وقت کس کی دعا قبول ہوتی ہے, یہ کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن آگے پھر پاکستان کا آگے جو یہ مان لیجئے ہم مان لیتے ہیں وہاں اس ٹائم ریگنگ کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, ون سائیڈ جنرل صاحب اعلان کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد کیا یہ پاکستان میں سرکار چل پائے گی, پاکستان سٹیبل ہو پائے گا؟ یہ پاکستان کے جنرل کو, پاکستان کے عوام کو معلوم ہے. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کیا ہوگا. بہرحال ہماری دعا تو یہی ہے کہ ایک سٹیبل زبردست حکومت بنے جو اپنے 5 سال پورے کرے, اور جو ایک عوام کی جو حکومت ہوتی ہے, جو عوامی حکومت ہوتی ہے, ان کی پالیسی کو آگے لے کے چلے تاکہ جو ہے نا وہ حالات بہتر ہو سکیں. بہت شکریہ شاہد صاحب, آپ نے بہت بہت اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. پاکستان سے بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ شاہد جمیل صاحب تھے. بینش خان سے بھی ہم کوشش کر رہے تھے رابطہ ہو سکے, لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. پاکستان میں انٹرنیٹ بند ہے, اور بینش نے ہمیں بتایا تھا کہ سچویشن جو پاکستان میں انٹرنیٹ کی ہے اس کو ہوتے ہوئے اگر رابطہ ہو سکا تو ہم سے رابطہ کریں گی. لیکن کہیں نہ کہیں پاکستان میں انٹرنیٹ آج بند رکھا گیا ہے, اور یہ انتخابات کے پیش نظر جو سچویشن پاکستان میں بنی ہے اس میں عمران خان جیل میں ہیں, نواز شریف امریکہ سے لوٹ آئے ہیں, برطانیہ سے لوٹ آئے ہیں, شریف کے ساتھ ساتھ زرداری بھی وہاں پہ ہے. بڑی جماعت کون ابھر کے آتی ہے ایسا ابھی کچھ معلوم نہیں ہو رہا ہے, کیونکہ آخری نتائج جس طرح پاکستان کے صحافی نے بھی بتایا کہ آخری نتائج کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا ہے. لیکن پھر بھی دیکھنا ہے کہ ہمیں اگلے 4 سے 6 گھنٹے کے دوران کچھ معلوم ہو جائے گا کہ آخر اونٹ کس کروٹ بیٹھا ہے. تو پاکستان کے صورتحال, لیکن آپ کو بتائیں ایک چھوٹا سا تجارتی وقفہ, بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہم ادھر کا حال و احوال اب آپ کو بتائیں گے, اور ادھر کے حال و احوال میں وزیر اعظم سے لے کے جموں کشمیر کے منوج سنہا جو لیفٹنٹ گورنر ہیں, ان کے آج کے 2 بڑے بیانات آپ کو دکھائیں گے, اور باقی خبریں بھی رہیں گی ہمارے اس پروگرام میں, لیکن بریک کے بعد.